ناظرین السلام علیکم، عید میلاد النبی کے اس بار رونق اور پر مسرت موقع پر آپ تمام کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ تمام شعراء کرام کو دور درشن چنئی کی طرف سے پرجوش خیر مقدم کیا جاتا ہے۔ میں ان تمام باذوق ناظرین کا بھی بطور خاص استقبال کرتا ہوں جو آج کی محفل نعت گوئی میں ہمارے ساتھ شریک ہیں۔ ناظرین، مشاعرے کا آغاز باضابطہ طور پر ہونے جا رہا ہے۔ اب میں ترپاتور کے ایک ہردل عزیز شاعر سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنی نعت پیش کریں۔ آپ کا یہ ماننا ہے کہ نعت کو عشق کی ضرورت ہے، نعت کہنا بڑی سعادت ہے، باوضو ہو کے نعت کہہ لینا نعت گوئی کی یہ طریقت ہے۔ میری مراد جناب کلیم شاہ سے ہے، آپ سے ملتمس ہوں کہ اپنے کلام بلاغت نظام سے ہمیں سرفراز کریں۔ جناب کلیم شاہ صاحب، نعت کے پہلے کچھ اشعار عرض کرتا ہوں۔ نبی کی آمد اطہر پہ سب خوشیاں منا لینا، واہ، نبی کی آمد اطہر پہ سب خوشیاں منا لینا، مقدس یہ عمل ہے، اس عمل سے جگ سجا لینا۔ کیا بات ہے سر، میرے ہم سفر ذرا اب سنبھل، میرے ہم سفر ذرا اب سنبھل، یہاں ذکر خیر الانام ہے، سر جبرائیل بھی جھک گیا، یہاں وہ ادب کا مقام۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کوئی چاہے خود کا بھلا اگر وہ درود پڑھ لے حضور پر، کوئی چاہے خود کا بھلا اگر وہ درود پڑھ لے حضور پر، بشر و فرشتے پڑھیں درود اور خدا بھی کرتا سلام ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت ہے بہشت ماں کے قدم تلے، دروازہ باپ ارم کا ہے، ہے بہشت ماں کے قدم تلے، دروازہ باپ ارم کا ہے، جو غلام دونوں کا ہو گیا بے گما بہشتی مقام ہے۔ جو تیرا ہوا وہ میرا ہوا، جو تیرا نہیں وہ میرا نہیں۔ سر حشر دیکھیے فیصلہ کہ رضا نبی کی تمام ہے، مجھے آفتوں سے بچا لیا، میں گرا تو تم نے اٹھا لیا، مجھے آفتوں سے بچا لیا، میں گرا تو تم نے اٹھا لیا، میں نے جو بھی مانگا عطا کیا، یہ میرے نبی کا انعام ہے۔ سبحان اللہ۔ کلیم شاد پہ ایک نظر، میرے رہنما میرے راہ نظر، ہم میرے رہنما میرے راہبر، وہ کھڑا ہے در پہ جھکائے سر، وہ کھڑا ہے در پہ جھکائے سر، وہ تمہارے در کا غلام ہے۔ نعت کے کچھ اشعار۔ ہوئی میلاد جب جگ میں تمہاری یا رسول اللہ، ہوئی میلاد جب جگ میں تمہاری یا رسول اللہ، سورنے لگ گئی قسمت ہماری یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ زبان توصیف کیا کرتی تمہاری یا رسول اللہ، درودوں کا مگر ہے ورد جاری یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ شب معراج میں عرش بری پر حق کے آگے بھی تم ہی نے یاد فرمائی ہماری یا رسول اللہ۔ بروز حشر رسوائی سے اور عالم کی نظروں سے بچا لیجئے ذرا عزت ہماری یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ تمہارا نام لیتے ہی چمٹ جاتے ہیں دونوں لب، تمہارے نام کی نسبت ہے پیاری یا رسول اللہ۔ کلیمِ شاد پر آقا کرم اتنا تو کر دیجئے، عنایت اس پہ ہو جائے تمہاری یا رسول اللہ، ہوئی میلاد جب جب میں تمہاری یا رسول اللہ۔ ناظرین، یہ تھے جناب کلیم شاہ صاحب اپنے نعتیہ کلام سے ہمارے دلوں کو منور کر رہے تھے۔ اسی کے ساتھ آج کی محفل نعت گوئی کا اختتام اس شعر کے ساتھ کرتے ہوئے آپ تمام سے رخصتی چاہتا ہوں۔ کرتا ہے ساز دل کا ہر ایک تار شکریہ، سو سو زبان سے آپ کا سو بار شکریہ۔